अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। संडे कमेंट बॉक्स के एक नए एपिसोड में मैं अल्लामा अज़हर सईद आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की इस वीडियो में कमेंट्स में आप लोगों के पूछे गए सवालों के जवाब देने की कोशिश करूँगा। बहुत ही अहम मसाइल हैं जिन्हें जानकर आपको और मुझे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। तो चलिए सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल लेते हैं खान फारूक। ये सवाल करते हैं, सर गुस्ल खाने में बग़ैर कपड़े के नहा सकते हैं या नहीं? जी बिल्कुल नहा सकते हैं। गुस्ल खाने में बग़ैर कपड़ों के नहाना भी जायज़ है। हाँ, अगर कहीं बाहर आप गुस्ल कर रहे हैं तब आपके लिए अपना सतर छुपाना ये लाजिम है, ठीक है। अगर नहीं छुपाएंगे तो गुनहगार होंगे, गुनाह मिलेगा। सतर क्या है? मर्द का नाफ से लेकर घुटने तक का जो हिस्सा है ये मर्द का सतर है। इसका छुपाना मर्द के लिए लाजिम होगा अगर कहीं बाहर गुस्ल कर रहे हैं। बहरहाल गुस्ल खाने में बग़ैर कपड़ों के भी गुस्ल कर सकते हैं। अगला सवाल करते हैं प्यारा तारिक। इनका सवाल है, हर रोज़ तहज्जुद की नमाज़ पढ़नी चाहिए या एक एक दिन? तहज्जुद नमाज की बहुत ज़्यादा फजीलत है, इसकी आप आदत बना लें और रोज़ाना पढ़ने की, ठीक है। क्योंकि हदीस में आता है कि जो शख्स तहज्जुद की नमाज़ पढ़ता है उस शख्स को अल्लाह का कुर्ब हासिल होता है, ठीक है। और इसी तरह फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद नफिल नमाज में जो सबसे अफजल नमाज है वो तहज्जुद की नमाज है, ठीक है। इसलिए इसको बाकायदगी के साथ पढ़ने की आदत बनाएं। और ये जो मामूल है लोगों में, बाज़ लोग कहते हैं कि अगर तहज्जुद की नमाज़ शुरू कर ली तो अब रोज़ाना पढ़नी पड़ेगी, नहीं पढ़ेंगे तो गुनाह मिलेगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये नफिल नमाज है, पढ़ेंगे तो सवाब मिलेगा, नहीं पढ़ेंगे तो कोई गुनाह नहीं मिलेगा, आपके ऊपर फ़र्ज़ नहीं हो जाएगी। लेकिन ये है कि तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने की आदत बनानी चाहिए। कभी कभार अगर रह जाए तो कोई हर्ज नहीं, कोई गुनाह नहीं है आपको। अगला सवाल करते हैं अबू मोहम्मद। इनका सवाल है, बग़ैर शहवत के मनी खारिज हो जाए पेशाब के साथ तो क्या गुस्ल फ़र्ज़ होगा या नहीं? पहली बात तो ये है कि पेशाब के साथ बाज़ लोगों को ये मर्ज़ होता है कि उन्हें कतरे आते हैं जिसे वदी कहते हैं। एक होती है मज़ी, दूसरा मनी और तीसरा वदी। मज़ी और वदी के खारिज होने से गुस्ल फ़र्ज़ नहीं होता, मनी के इखराज पर गुस्ल फ़र्ज़ होगा। ये जो मर्ज़ है किसी बाज़ लोगों को होता है कि उन्हें पेशाब के साथ कतरे आते हैं जिसे वदी कहते हैं, तो वदी के खारिज होने से गुस्ल फ़र्ज़ नहीं होगा। शहवत के साथ अगर मनी खारिज होगी जब जाकर गुस्ल फ़र्ज़ होगा। अगला सवाल है मोहम्मद इमरान। इनका सवाल है, हर रकत में आऊज़ु बिल्लाह से पहले बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए? हर रकत में आऊज़ु बिल्लाह ही नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे जब जब सूरह फातिहा की तिलावत करेंगे, उससे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना सुन्नत है नमाज में जिस रकत में, क्योंकि हर रकत में सूरह फातिहा पढ़ेंगे तो इसलिए सूरह फातिहा से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना सुन्नत है। हाँ, अगर नमाज के शुरू में सना पढ़ने के बाद आऊज़ु बिल्लाह पढ़ें तब ठीक है, आऊज़ु बिल्लाह पढ़ सकते हैं, आऊज़ु बिल्लाह पढ़नी चाहिए। आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़कर सूरह फातिहा की तिलावत करें, उसके बाद फिर कोई सूरत मिलाएं। लेकिन यह है कि हर रकत में आऊज़ु बिल्लाह नहीं पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाह पढ़ना ये सुन्नत है सूरह फातिहा से पहले। अगला सवाल करते हैं अब्दुल करीम। इनका सवाल है, बीवी के पास बैठने से शहवत के कतरे आते हैं, कपड़ों को धोना या चेंज करना वाजिब है या गुस्ल करना भी वाजिब है? देखें, शहवत के वक्त मज़ी का इखराज होता है, ठीक है। मज़ी खारिज होती है, मनी खारिज नहीं होती। हाँ, अगर शहवत के वक्त मनी का इखराज भी हो जाए जब गुस्ल फ़र्ज़ हो जाएगा, कपड़े भी नापाक होंगे, गुस्ल भी फ़र्ज़ होगा। लेकिन अगर मज़ी का इखराज हुआ है तो आपके ऊपर गुस्ल फ़र्ज़ नहीं होगा, बल्कि जिस कपड़े के जिस हिस्से पर मज़ी लगेगी या जिस्म के जिस हिस्से पर मज़ी लगेगी वही हिस्सा पाक कर लेना ये आपके लिए ज़रूरी है। बाकी जो है आपके ऊपर गुस्ल फ़र्ज़ नहीं होगा। मज़ी, मनी और वदी किसे कहते हैं, इस पर एक डिटेल से मेरी वीडियो मौजूद है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को वॉच कीजिएगा, आपको मालूम हो जाएगा कि मज़ी और मनी और वदी में क्या फ़र्क है। अगला सवाल करते हैं फ़याज़ रसूल। इनका सवाल है, मौलाना साहब कज़ा नमाज सुबह की सुन्नत और फ़र्ज़, बाकी सब फ़र्ज़ और इशा के नमाज के फ़र्ज़ और वितर भी पढ़ेंगे या नहीं? देखें, सुबह की यानी फ़जर की नमाज, इनका कहने का मकसद ये है कि फ़जर की जो नमाज है, फ़जर की नमाज अगर उसी दिन की कज़ा है, यानी उसी दिन की अगर फ़जर की कज़ा पढ़ रहे हैं और वो भी ज़वाल के वक्त से पहले पढ़े,
پہلے پہلے، تب جا کر آپ سنتوں کی قضا بھی کریں گے اور فرضوں کی بھی، ٹھیک ہے۔ اگر اسی دن کی قضا نماز زوال کے وقت کے بعد پڑھیں گے تب بھی صرف آپ فرض پڑھیں گے۔ قضا نمازوں میں صرف فرض پڑھیں گے، سنتیں پڑھنا ضروری نہیں ہے، سنت نہیں پڑھیں گے، صرف فرض نماز ہی پڑھیں گے۔ یعنی مثال کے طور پر ایک دن کی 5 نمازیں آپ کی قضا ہوئی ہیں، تو آپ 2 رکعت فجر کے فرض پڑھیں گے، 4 رکعت ظہر کے فرض، 4 رکعت عصر کے، 3 رکعت مغرب کے، اور اسی طرح 4 رکعت عشاء کے فرض، اور عشاء کی نماز کے ساتھ فرضوں کے ساتھ ساتھ وطر کی قضا بھی کریں گے، ٹھیک ہے۔ سنتوں کی قضا نہیں کریں گے۔ یہ جو آپ نے کہا ہے کہ صبح کی جو نماز ہے اس کے ساتھ جو ہے سنتیں بھی قضا کریں گے، اگر زوال کے وقت سے پہلے پہلے پڑھیں گے جب جا کر سنتوں کی قضا کریں گے، ورنہ قضا نہیں کریں گے سنتوں کی۔ اگلا سوال کرتے ہیں ملک کریم، آپ ایک نماز کی ایک نماز کا مکمل طریقہ ایک ویڈیو بنا کر بتائیں، سب کو تفصیل سے، ضرور انشاءاللہ عز و جل اس پر عمل کیا جائے گا۔ اگلا سوال کرتے ہیں رانا جی، ان کا سوال ہے اگر امام کے پیچھے نماز میں دوسری رکعت میں التحیات کے بعد درود پڑھ لیا تو کیا حکم ہوگا؟ امام کے پیچھے 4 رکعت والی نماز پڑھ رہے تھے اور دوسری رکعت میں یعنی قعدہ اولیٰ میں تشہد کے بعد اگر کسی مقتدی نے درود پاک بھی پڑھ لیا تو کوئی حرج نہیں ہے، اس کے اوپر سجدہ صاحب لازم نہیں آئے گا۔ ہاں اگر انفرادی پڑھ رہے ہیں تب آپ کے اوپر سجدہ صاحب لازم ہوگا، اگر آپ 4 رکعت فرض پڑھ رہے ہیں یا سنت مؤکدہ پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح اگر امام نے بھول کر اس طرح کر لیا تو پھر بھی سجدہ صاحب لازم آئے گا، اگر امام نے بھی بھول کر درود پاک پڑھ لیا دوسری رکعت میں۔ اگلا سوال کرتے ہیں شمیم احمد، ان کا سوال ہے 5 وقت کی نماز ایک ساتھ قضا کر رہے ہوں تو کیا ہر فرض کے بعد دعا مانگنا ضروری ہے؟ جی بالکل نہیں، ہر فرض کے بعد دعا مانگنا ضروری نہیں ہے۔ اگلا سوال کرتے ہیں ارمان مصطفیٰ، ان کا سوال ہے کہ وطر کی تیسری رکعت سٹارٹ کرتے وقت ثنا نہیں پڑھیں گے یا ڈائریکٹ سورہ فاتحہ ہی پڑھیں گے؟ وطر میں تیسری رکعت میں ثنا نہیں پڑھیں گے، بلکہ ثنا پہلی رکعت میں ہی پڑھیں گے۔ تیسری رکعت میں آپ بسم اللہ پڑھ کر سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اس کے بعد پھر کوئی سورت ملائیں گے، پھر دعائے قنوت کے لیے تکبیر کہیں گے، ٹھیک ہے۔ یعنی مختصر میں یہاں پر تفصیل سے نہیں، مختصر بتا دیتا ہوں وطر نماز میں کیسے ترتیب ہوگی۔ سب سے پہلی رکعت میں آپ ثنا پڑھیں گے، اس کے بعد پھر اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھیں گے، سورہ فاتحہ پڑھیں گے، سورت ملائیں گے، اور اس کے بعد رکوع اور سجود کریں گے۔ یہ آپ کی ایک رکعت مکمل ہو گئی۔ پھر دوسری رکعت کے لیے جب آپ کھڑے ہوں گے تو اب بسم اللہ پڑھیں گے، پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر کوئی سورت ملائیں گے، پھر رکوع اور سجود اور التحیات میں بیٹھ جائیں گے، تشہد پڑھیں گے۔ یہ آپ کی 2 رکعتیں مکمل ہو گئی۔ تشہد پڑھنے کے بعد پھر آپ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے ثنا نہیں پڑھنی، نہ ہی اعوذ باللہ پڑھیں گے، بلکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اس کے بعد پھر سورت ملائیں گے، پھر دعائے قنوت کے لیے تکبیر کہیں گے، اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھیں گے اور دعائے قنوت پڑھ کر اس طرح اپنی وطر کی نماز مکمل کریں گے۔ وطر کی تیسری رکعت میں ثنا نہیں پڑھیں گے۔ اگلا سوال ہے ماہم عمران، ان کا سوال ہے اگر کوئی جنابت والا سویا ہوا ہو اس کے پاس نماز پڑھ سکتے ہیں، نماز ہو جائے گی یا نہیں؟ نماز کے لیے آپ کی اپنی طہارت کا ہونا شرط ہے، اور جس جگہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں وہ جگہ بھی پاک ہونی چاہیے۔ اگر کوئی پاس میں جنابت والا کوئی سویا ہوا ہے تو اس سے آپ کی نماز میں کوئی اثر نہیں پڑے گا، آپ کی نماز بالکل درست ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اگلا سوال کرتے ہیں اشفاق احمد، سوال عرض ہے کہ 4 رکعت فرض میں اگر آخری 2 رکعات میں سورت پڑھ لی یا آخری 1 رکعت میں سورت پڑھ لی، اس صورت میں کیا حکم ہے؟ فرض کی 2 رکعتوں میں سورت ملانا ضروری ہے، 2 رکعتوں میں سورت ملانا ضروری نہیں ہے۔ یعنی اگر 3 رکعت ہے تو تیسری میں ضروری نہیں ہے، اگر 4 رکعت ہے تو تیسری اور چوتھی میں ضروری نہیں ہے۔ 2 رکعتوں میں سورت ملائیں گے، 2 میں نہیں۔ اگر کسی نے بھول کر جو ہے وہ تیسری رکعت میں بھی سورت ملا لی، یعنی سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت پڑھ لی، یا صرف بسم اللہ ہی کیوں نہ پڑھ لی، بسم اللہ پڑھ لی، اس کے بعد اس کو یاد آ گیا کہ میں نے سورت نہیں پڑھنی تھی، رکوع میں چلا گیا۔ اسی طرح اگر تیسری اور چوتھی رکعت میں بھی اس نے سورت ملا لی تب بھی کوئی حرج نہیں، اس کے اوپر سجدہ صاحب لازم نہیں آئے گا۔
یعنی فرض کی اگر چاروں رکعتوں میں بھی اس نے سورت پڑھ لی ہے تو اس میں اس کے اوپر سجدہ سہو لازم نہیں آئے گا، بلکہ بغیر سجدہ سہو کیے اس کی نماز بالکل درست ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، یہ ایک تخفیف ہے شریعت کی طرف سے کہ فرض کی تیسری اور چوتھی رکعت میں سورت نہ ملائیں، سورہ فاتحہ پڑھ کر جو ہے رکوع میں چلے جائیں، اور اسی طرح تیسری اور چوتھی رکعت میں سورت نہ ملائیں، 2 رکعتوں میں سورت ملائیں گے۔ اگر کسی نے ملا لی ہے سورت تو اب اس کے اوپر سجدہ سہو لازم نہیں آئے گا، بلکہ بغیر سجدہ سہو کیے اس کی نماز بالکل درست ہو جائے گی۔ تو یہ چند ایک سوالات تھے آپ لوگوں کی طرف سے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ تمام مسائل آپ کے بالکل کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو شرعی مسائل جاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔